बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीब रहमान शामी साहब। नाज़रीन, आज तो हालिया पार्लिमानी तारीख़ में एक नई तारीख़ रकम हुई है, नई रिवायत ने जन्म लिया है। वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने आज कौमी असम्बली से तफसीली खिताब किया है, जिसमें पहली बार उनके ओहदाए वज़ारत उज़्मा के दौरान उन्होंने अपोजिशन को चोर, डाकू या उन पे ताने या इल्ज़ाम तराशी करने की बजाय, बराह रास्त करने की बजाय आज बामकसद मुज़ाकरात की दावत दी है इंतखाबी इस्लाहात के सिलसिले में, और इंतखाबी इस्लाहात की अफादियत और ज़रूरत पर फोकस किया है। और पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है, पाकिस्तान का जो बजट है, पाकिस्तान की जो इकॉनमी है, उस पर तफसील से बात की है और कहा है कि अमरीका के साथ किसी जंग में शामिल नहीं होंगे। अमन के लिए अमेरिका के साथ खड़े हैं लेकिन जंग में शामिल नहीं होंगे। भारत के हवाले से भी वाज़े और दो टोक मौक़िफ़ ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस वज़ीर ने इख्तियार किया कि जब तक 370 वापस नहीं होता तब तक किसी किस्म के सफारती ताल्लुक़ को हम बहाल नहीं करेंगे। इससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात यह है कि सफारती ताल्लुक़ तो बहाल है, उसको सिर्फ डाउनग्रेड किया हुआ है। जी हाँ जी, दूसरा ताल्लुकात खत्म नहीं हुए, नहीं खत्म नहीं हुए, उस तरह से बहाल नहीं करेंगे जिस तरह मामूल के मुताबिक जो उनके लफ्ज़ से मैं तो वो अदा किया। नहीं, सफारती ताल्लुक मौजूद है, वो तो ख़त्म नहीं हुआ ना सर। मैं तो उनके अल्फाज बयान कर रहा हूँ। और दूसरी अहम बात यह है कि आज जब वज़ीर आज़म मुखातिब थे ईवान से, तो स्पीच अपोजिशन भी खामोश रही, कोई शोर शराबा, हुल्लड़बाजी, नारेबाजी नहीं की गई। ये और बात है कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब या मौलाना असदुर्रहमान साहब या फिर सिफ अली ज़रदारी साहब वो मौजूद नहीं थे। 96 अरकान अलबत्ता पार्लिमान में मौजूद थे जो वज़ीर आज़म की तकरीर को सुनते रहे। तो शामी साहब, इससे पहले कि मैं आपको ये सुनाऊँ और दिखाऊँ कि वज़ीर आज़म ने अपोजिशन को क्या दावत दी, कैसे दी, मेरा आपसे पहला सवाल ये है, ये मोजज़ा कैसे हुआ कि वज़ीर आज़म एक कदम पीछे हटकर दो कदम आगे जाने को बामकसद तरीके से तैयार हुए और अपोजिशन उन्हें सुनने को तैयार हुई? ये मोजज़ा कैसे हुआ और इस पर दाद किसे दी जाए? दाद तो सबको देनी चाहिए। अच्छा, वज़ीर आज़म को भी देनी चाहिए, अपोजिशन को भी देनी चाहिए, स्पीकर कौमी असम्बली को भी देनी चाहिए। देखिए, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की आपने बात की ना कि वो मौजूद नहीं थे। हम ये बात भूल जाते हैं कि उनके इंतहाई करीबी अजीज जो हैं, तारिक शफी साहब, जो मियाँ मोहम्मद शरीफ मरहूम के भतीजे थे अगरचे, लेकिन उनको बेटों की तरह अजीज़ थे। उनको इस तरह से उनके कारोबारी मामलात में इस तरह मुतल्लिक़ रहे, और उनके इंतकाल की वजह से वो कौमी असम्बली के इजलास में नहीं जा सके। जा रहे थे इस्लामाबाद, जब इत्तला मिली तो फिर वापस आ गए। बिल्कुल ठीक है। ये एक बात हमें भूलनी नहीं चाहिए, एक बात। दूसरी बात ये कि मैं बहरहाल, आपने भी इदारे मसरत कर दिया, मैं यकीनन बहुत खुश हूँ। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज बोले हैं जिस तरह वज़ीर आज़म को बोलना चाहिए, और कौमी असम्बली में उनकी तकरीर उस खामोशी से और एहतराम के साथ सुनी गई है जिसे एहतराम के साथ वज़ीर आज़म की और कायदे ऐवान की तकरीर सुनी जानी चाहिए। उम्मीद यह है कि अब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की तकरीर भी इसी तरीके से सुनी जाएगी और हम एक नए दौर में दाखिल हो जाएंगे पार्लिमानी जमहूरियत के। तो इसका मतलब शाम साहब ये भी हुआ कि जो कुछ सियाने लोग हैं जिनकी बात वज़ीर आज़म सुनते हैं या अपोजिशन के रहनुमा भी सुनते हैं, कुछ सियाने लोग, उनकी बात फिर मान ली वज़ीर आज़म, जो अरसे से कोशिश कर रहे थे कि वज़ीर आज़म को ये समझा पाएँ, उनको ये मशवरा दे पाएँ या उनके साथ ये डिस्कस कर पाएँ कि आप थोड़ा सा आगे बढ़ें, कायदे से बाहर निकलें। हिज़्ब इख्तिलाफ की तकरीर के दौरान जो हंगामा हुआ था वो क्योंकि अपनी इंतहा को छू गया था, तो उसके बाद फिर मेरा ख्याल है फरीकैन ने ज़रा अपने आप को ब्रेक लगाई है। और स्पीकर ने भी आज बुलाया था, और ये बात अच्छी बात है। स्पीकर ने सिक्योरिटी पार्लिमानी कमेटी जो है उसका भी इजलास बुलाया हुआ है, कल कौमी सलामती कमेटी वो भी होगा। तो एक तो मेरी खुशी की बात ये है आज, और दूसरी खुशी की बात मेरी ये है कि लाहौर शहर में एक ऐसा अस्पताल है, उसका इफ्तिताह हुआ है, इंडस अस्पताल का, जो 600 बेड्स का अस्पताल है और 15 अरब रुपए की लागत से वो तामीर होगा। उसके एक हिस्से ने काम शुरू कर दिया है, चलें लाहौर के लिए बड़ी, और 30 एकड़ को ये मुहित है। और जो पाकिस्तान के बड़े बिजनेसमैन हैं लाहौर के, वो उसमें उन्होंने वसाइल फराहम किए हैं। करशी फाउंडेशन, ओरिएंट इंडस्ट्रीज, नेमत सलीम ट्रस्ट, डीन ग्रुप,
और ये सब ने, किसी ने 2 अरब रुपया दिया, किसी ने 2.5 अरब रुपया दिया, 7 अरब, तो बड़ा वैसे एक दूसरे लोग भी शामिल हैं। और ये अस्पताल जो है बिल्कुल किसी मरीज से कुछ चार्ज नहीं करेगा, मुआवजा बिल्कुल नहीं लेगा। ये बड़ी काबिल 15 अरब इसका बजट होगा साल का। ठीक। और ये जो इंडस ट्रस्ट है, जो इंडस अस्पताल चला रहा है कराची में, डॉक्टर अब्दुल बारी जिसके चीफ एग्जीक्यूटिव, और ये यहाँ वहाँ भी ये अपने तौर पर ये अस्पताल चला रहा है कराची में, और यहाँ भी ये ट्रस्ट जो है, जो हमारे मुकामी सनतकार बिजनेसमैन उनके ताउन से चलेगा। और यही इंडस ट्रस्ट जो है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में 7 अस्पताल पंजाब में चला रहा है। ये बड़ी खुशाइंद बात है, उम्मीद है बाकी बिजनेस जो हुकूमत के अस्पताल हैं लेकिन चला रहा है। ठीक। इसमें 5 अस्पताल लाहौर में है, एक मुल्तान में है किडनी अस्पताल, एक तैयब अर्दवान अस्पताल जो है डीजी खान में है। तो मेरी गुजारिश ये है कि इसके चेयरमैन जो हैं यहाँ के, ये जावेद अरशद भट्टी साहब हैं, इसमें उनके भाई इकबाल भट्टी साहब हैं। मैं इन सब को सलाम पेश करता हूँ। ठीक। जो पाकिस्तान तो मिसाल भी बनी है ना बिजनेसमैन, तमाम कारोबारी हलकों के लिए कि वो भी आगे बढ़े, पाकिस्तान के इंडस्ट्रियलिस्ट करें अपनी आवाम के लिए, जिन पे दिन रात हम ताने देते हैं, उन्होंने एक मिसाल कायम की है। अब मैं आ जाता हूँ जरा खान साहब के बयान इसलिए इस पर मुझे बहुत खुशी है, मुझे लाहौर का शहरी होने पर खुशी है, मुझे पाकिस्तान का शहरी होने पर खुशी है, और कि ये एक मिसाल यहाँ कायम की गई है। सही। एक यानी आज इस लिहाज से ये दूसरी खुशी है। और वजीर आजम पाकिस्तान आज पहली बार वजारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद वजीर आजम की तरह बोले हैं, इसकी मुझे बेहद खुशी है। और देखिए क्या बोले हैं और क्या दावत दी उन्होंने अपोजिशन को, जरा देखिए। मैं आज दावत देना चाहता हूं अपोजिशन को कि इस मुल्क में 1970 के बाद सारे इलेक्शंस कंट्रोवर्शियल हुए और अभी भी बाई इलेक्शंस, सेनेट, उसमें भी कंट्रोवर्सी हो गई। तो हमने बड़ी कोशिश की है ये 2 सालों के अंदर कि हम क्या रिफॉर्म्स कर सकते हैं। हमने पूरी रिफॉर्म्स तजवीज़ दी हैं, 1 साल से पड़ी हैं, उसके ऊपर कोई अपोजिशन की अभी तक डिबेट नहीं हुई। तो मैं इनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ये तो कोई गवर्नमेंट ऑपोजिशन की बात नहीं है, ये तो पाकिस्तान की डेमोक्रेसी की फ्यूचर है। टाइम आ गया है कि हम भी इलेक्शन लड़ें और किसी को ये फिक्र ना हो कि जी मुझे कोई धांधली से हरा दिया जाएगा। अगर इनके पास ऑपोजिशन के पास कोई और तजवीज़ है तो हम तैयार हैं सुनने के लिए। ये तो कोई हर इलेक्शन, अगर आज आप कुछ इसमें कोई रिफॉर्म नहीं करेंगे, ये तो फिर हर इलेक्शन के अंदर यही सिलसिला होगा, जिस तरह बाई इलेक्शन, जिस तरह सेनेट के अंदर। तो ये एक कितनी अच्छी और कितनी सच्ची बात है, जो कानों में रस घोल रही है ना सर, कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कह रहे हैं, एक एक लफ्ज़ जो है वो सच्चा है और बिल्कुल उनकी बात दुरुस्त है। हमें ऐसे इंतखाबात कराने चाहिए जिस पे कोई एतराज़ ना कर सके। यानी बाई इलेक्शन हो या आम इंतखाब हो या किसी सूबे का इंतखाब हो, गिलगित बल्तिस्तान का, कश्मीर का, हर या सेनेट का, हर चुनाव में जो हारने वाला है वो इल्ज़ाम लगाता है कि धांधली हुई है। तो एक तो उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं क्रिकेट में न्यूट्रल एम्पायर, ये वाकई उनका क्रेडिट है, उसका तस्वुर पेश किया था, तो इसलिए अब अपोजिशन ये भी कहा कि खुले दिल से अपोजिशन के पास तजावीज़ है, वो उस पर गौर करने के लिए तैयार है। तो मुझे उम्मीद है कि अब अपोजिशन जो है आगे बढ़ेगी। अभी तक ऑफिशियली अपोजिशन लीडर या किसी और अपोजिशन रहनुमा की जानिब से इस पर रद्द-ए-अमल तो नहीं है, माँ सिवा ये कि बिलावल चूँकि मुखातिब थे कुछ देर पहले, वो ये ज़रूर कह रहे हैं कि जी अगर वज़ीर-ए-आज़म इन मामलात पर इतने ही मुखलिस होते तो रात की तारीकी में ये ऑर्डिनेंसेस जो थे इस्लाहात के, इंतखाबी इस्लाहात के, ये मंजूर ना करवाते। दुरुस्त है, तनकीद अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन जो बात अब कही गई है उससे आगे चलना चाहिए। बिलावल भुट्टो जो हैं पुरजोश नौजवान हैं, उनको कुछ होश से भी काम लेना चाहिए। सिर्फ तनकीद करने से, तनकीस करने से, मजाक उड़ाने से आप अपना कद ऊंचा नहीं कर सकते। उनमें बड़ी सलाहियत है, उनमें आगे काम करने का जज्बा है, उनसे उम्मीदें वाबस्ता की जा सकती हैं। उनको एक बावकार और बाएतमाद सियासतदान के तौर पर रद्द अमल देना चाहिए था और उनको बैठना चाहिए
اپوزیشن کی دوسری جماعتوں کو بھی یہ بات سننی چاہیے اور وزیر اعظم کی پیشکش جو ہے اس کا خیر مقدم کرتے ہوئے جو دروازہ انہوں نے کھولا ہے اس میں داخل ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے اگر آپ اجازت دیں، کیونکہ تیاری ہم نے اسی کی تھی کہ پہلے 3 سالوں میں کس انداز میں تقاریر ہوا کرتی تھیں، وزیر اعظم کیا مخاطب آپ سنا دیں، آپ ایسے ہی بس مذاق کرنے چلے میں نہیں کرتا، میں دیکھیے روک لیتا ہوں، وہ ساری چیز میں تو سمجھتا ہوں، روک لیتا ہوں سر، وہ ہم بار بار سناتے ہیں، دکھاتے ہیں۔ دیکھیے کبھی ہمیں بخار بھی ہو جاتا ہے، کبھی نزلہ ہوتا ہے، کبھی زکام ہوتا ہے، کبھی پیٹ میں تکلیف ہو جاتی ہے، یہ سارے ہوتے انسانی زندگی کے ساتھ ہے نا۔ لگتا ہے پھر معالج نے یہ تمام تکالیف رفع کر دی ہیں۔ اگر آپ اعتراف میں آپ اپنے خود معالج ہیں، آپ کو اپنی غلطیوں سے خود سیکھنا ہوتا ہے، اور اگر آپ آج ایک اچھا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو ہمیں یہ جو چھوٹی گلی کی عورتیں ہیں ان کی طرح وہ پرانی باتیں یاد نہیں کرانی چاہیے۔ چلے دوسرا تقریر کا حصہ جو ہے وہ ہے خارجہ پالیسی اور جو خود مختاری ہے، خودداری ہے، اس حوالے سے میں تو حقیقت یہ ہے وزیر اعظم نے جو دو ٹوک موقف اختیار کیا ہے، ہم امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے، جنگ کا حصہ نہیں بنے، دیکھیں جنگ کا حصہ نہیں بنے، امن کے لیے ساتھ ہیں۔ دیکھیں طالبان اور اشرف غنی کی حکومت یہ ان کا مسئلہ ہے، اگر اشرف غنی کی حکومت وہاں قائم نہیں رہ سکتی ہم اس کو بیساکھی فراہم نہیں کر سکتے، ان کی سردار ہمارے سارے کھڑی نہیں رہے گی۔ طالبان جتنی ان کی طاقت ہے آپ اس کو تسلیم کیجئے، وہ دوسروں کو تسلیم کرے، اپنے حل تلاش کرے اپنے مسائل کے۔ ہمیں اور انہوں نے بالکل بات درست کہی ہے، پورے اعتماد سے کہی ہے، جب سے یہ بات کہی ہے میں ان کے ساتھ اس معاملے میں کھڑا ہوں۔ نہیں دوسرا پھر اور پوری میں قوم کے دیکھیں میں جگہ جگہ جاتا ہوں، لوگوں سے ملتا ہوں، یہاں تو قوم کے جذبات کی طرف اس معاملے میں لوگ وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو لوگ اس میں وسوسے ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، جو نقطے اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو بھی لوگ اچھی نظر سے نہیں دیکھتے۔ دوسری بات یہ کہ انہوں نے مشرف جو ایرا تھا اس کا تفصیل سے ذکر کیا، ایک امریکی مصنف کا حوالہ دیا جس نے کتاب میں لکھا کہ مشرف ولنریبل تھے، اس لیے ہم انہیں مزید پش کرتے گئے اور ان سے مزید مراد لیتے رہے اس جنگ میں کودنے کے لیے۔ تو وزیر اعظم نے بتایا کہ $150 ارب کا ہمیں نقصان ہوا، 70,000 قیمتی جانیں وہ شہید ہوئے، ہمارے شہری، فوجی، اہلکار اور دیگر یونیفارم فورسز کے لوگ۔ تو انہوں نے کہا اس کا یہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، اور اس کو مشرف ایرا کو سر ڈارکسٹ ایرا آف دی ہسٹری آف پاکستان قرار دیا پرائم منسٹر عمران خان نے آن دی فلور آف دی ہاؤس۔ اس حوالے سے انہوں نے امریکہ کے ساتھ اس حد تک اختلاط کیا جس کی نہ کابینہ سے اجازت لی، نہ پارلیمنٹ سے اجازت لی، نہ کور کمانڈر سے اجازت لی، اور جو شمسی ایئر بیس ان کو دیا، آپ کو معلوم ہے یعنی کہ شمسی ایئر بیس جو ہمارے یو اے ای کے مہمان تھے وہ اس کو استعمال کرتے تھے، شکار کے لیے آتے تھے، ہم نے ایک فقہی ہیلہ تراشتے ہوئے یو اے ای کو گنجائش پیدا کی، یو اے ای کو کیونکہ سپورٹ کر رکھا تھا تو کہا یو اے ای نے امریکہ کے حوالے کر دیا، امریکہ کو اجازت دے دی اسے استعمال کرنے کی۔ ہم نے کہا نہیں، ہم نے تو کسی کو اجازت نہیں دی، اپنی قوم سے جھوٹ بولا، اپنی قوم کو دھوکہ دیا، اپنی قوم سے غلط بیانی کی، تو عزت میں کیا اضافہ ہوا۔ دیکھیے پاکستان جو ہے، پاکستان بڑے مشکل ادوار سے گزرا ہے، پاکستان امریکہ کا الہی رہا ہے، دیکھیں نا پاکستان کے امریکہ کے تعلقات کی ایک طویل کہانی ہے، اتار چڑھاؤ کی، اچھے برے تعلقات، لیاقت علی خان سے لے کر جنرل ضیاء الحق کے دور تک پاکستان نے امریکہ کے ساتھ بہت سے معاملات ایسے ہیں، الائنس کیے، دیکھیے لیکن پاکستان نے چین کے معاملے میں امریکہ کی ہاں میں ہاں نہیں ملائی، پاکستان نے اسرائیل کے معاملے میں امریکہ کی نہیں سنی، ہاں سے ہاں نہیں ملائی، اور اچھا مشرف کے دور میں بھی جو فوج بھیجنے کا معاملہ تھا عراق میں، اس وقت پاکستان نے ہاں میں ہاں نہیں ملائی۔ چودھری شجاعت حسین وہ وزیر اعظم تھے نگران، جی انہوں نے کھڑے ہو گئے کہیں گے ہم یہ فوج نہیں بھیجیں گے، بالکل ٹھیک ہے، تو بھائی بات یہ ہے ہمیں اپنی اچھی باتیں بھی یاد کرنی چاہیے، اور جنرل ضیاء الحق کے دور میں جب یہ جہاد افغانستان کو سپورٹ کیا جا رہا تھا تو امریکہ کے ساتھ جو معاملہ کسی امریکی ادارے کو یہ اجازت نہیں تھی کہ کسی افغان مجاہد سے وہ براہ راست ڈیل کر سکے،
بالکل ٹھیک. امریکہ براہ راست اسلحہ نہیں دے سکتا تھا, وسائل فراہم نہیں کر سکتا تھا, پاکستان کا رابطہ تھا وہاں اور پاکستان کا رابطہ تھا امریکہ سے. اس اہم ترین پیش رفت وزیر اعظم کے دو ٹوک موقف جو بار بار وہ اپنا رہے ہیں, ان دونوں سے جڑا ایک سوال جنم لے رہا ہے سر, اگر اس کو آپ ایڈریس کر سکیں کہ انتخابی اصلاحات پر بڑی تیزی سے وزیر اعظم کام کرنا چاہ رہے ہیں, مذاکرات کی دعوت بھی دے دی قدم پیچھے ہٹ کر, خارجہ محاذ پر جو پاکستان کا موقف ہے بڑے دبنگ انداز میں پیش کریں, اس پہ وجہ سے مقبولیت ان کے موقف کی زیادہ ہو رہی ہے. کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں یا نقطہ اٹھاتے ہیں, جس کو سوال کی صورت میں پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں, کہ کیا یہ کہیں مقبولیت کو دیکھتے ہوئے, اصلاحات کرتے ہوئے کوئی وقت سے پہلے کوئی انتخاب میں جانے کا پروگرام تو نہیں لگتا آپ کو؟ نہیں, انتخاب سے پہلے اپوزیشن تو مطالبہ کرتے ہی انتخابات کا. اپوزیشن تو پہلے دن سے کہہ رہی ہے کہ انتخابات کراؤ. مولانا فضل الرحمان مدد اللہ العلی جو اب بیمار ہیں اس وقت, اللہ تعالیٰ ان کو شفا یاب کرے, اور ان کے مثانے میں انفیکشن ہوئی, ہسپتال میں داخل ہیں, میں نے خیریت دریافت کی ان کی. اسی طرح ہمارے مولانا محمد حنیف جلندری وہ بھی بیمار ہیں, ملتان میں امراض قلب کے ہسپتال میں ہیں. مولانا عبدالرزاق سکندر بیمار ہے. تو یہ سارے بیمار ہیں. مولانا فضل الرحمان کی تو پہلے دن سے کوشش تھی کہ اسمبلی میں نہیں بیٹھنا, تسلیم نہیں کرنا, تو نئے انتخابات ہونے چاہیے. تو اب اگر وزیر اعظم انتخاب کرا دیتے ایک سال پہلے, تو اس میں ایک برائی کیا ہے؟ ٹھیک, دیکھیں نا آپ, ہاں انتخابات ایسے ہونے چاہیے جس پہ انگلی نہ اٹھائی جا سکے, وہ جو فریقین مطمئن ہوں اور کوئی مداخلت ان کے اندر ایسی نہ ہو جس پر اعتراض ہو. اچھا سر, ایک بڑا اہم ایشو ہے, کل ہم نے پروگرام میں اسلام آباد پولیس کے جوانوں کا ذکر کیا تھا, محدود وسائل کے باوجود جو وہ قربانیاں پیش کرتے ہیں, اور کیوں اسلام آباد میں کرائم بڑھ رہا ہے, کیا وجوہات ہیں, اس پہ ہم نے تفصیل سے آج بات کرنی ہے. لیکن اس سے پہلے سیاسی جو موضوع میں نے چھیڑ رکھا ہے اس میں بڑی اچھی باتیں ہو گئیں, اور شامی صاحب نے بھی داد دے دی, خوشی کا اظہار بھی کر دیا. میں بلاول اور شاہ محمود قریشی کا مکالمہ آپ کو زبردستی سناؤں گا سر. میں آپ کو زبردستی اصل میں جو شاہ محمود سے ہے نا, وہ بھی تو پیپلز پارٹی سے آئے نا. دیکھیں شاہ محمود کی ایک بات ہے, شاہ محمود ذاتی زندگی میں بڑے صاف ستھرے شخص, ٹھیک ہے, یعنی ان کے اوپر ہم نے تو کچھ نہیں کہا. نہیں, میں ایک بات کر رہا ہوں, لیکن وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہوئے, وہ پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے. یہ اور بات کہ جو مشرف کے دور میں انہوں نے سٹینڈ لیا اور اپنی نہیں تسلیم کیا, ان کو ہار نہیں پہنا ہے. بڑی سر محنت کر کے آج, لیکن لطیف جملے دونوں کے اکٹھے, لیکن جو دونوں کے جملے ہیں وہ سنا دیجئے. اب اجازت دیں. دیکھیے جی, آج بلاول بھٹو زرداری با مقابلہ شاہ محمود قریشی صاحب. جتنا ہم جانتے ہیں نا فاضل ممبر ملتان کو, اتنا تو آپ جانتے ہی نہیں ہو. خان صاحب کو لگ پتہ چاہے گا کہ یہ کیا چیز ہے. آپ خان صاحب کو بتائیں کہ اس شخص کو پہچانے. میں تو بچپن سے دیکھتے آ رہا ہوں, بچپن میں نے اس کو بھٹو کا نعرہ لگاتے ہوئے دیکھتا. اپنا وزارت بچانے کے لیے میں نے تو اس فاضل ممبر کو اگلی باری پھر زرداری کا نعرہ لگاتے ہوئے دیکھا. جناب اسپیکر, میں بھی ان کو جانتا ہوں. جب یہ اتنے سے تھے, جب کونے میں کھڑے ہوتے تھے اور کھڑکیاں کھاتے تھے, میں ان کو تب سے جانتا ہوں. میں ان کو بھی جانتا ہوں, ان کے بابا کو بھی جانتا ہوں. یہ مجھے کیا جانتے ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وزیر اعظم کو ISI کو کہنا چاہیے شاہ محمود کا فون سٹاپ کرے. وہ جب ہمارا فورن منسٹر تھا تو دنیا میں کیمپین کرتا تھا کہ یوسف رضا گیلانی کو نہیں, مجھے وزیر اعظم بنا دو. میں آپ کے سامنے سچ نہیں کرا رہا ہوں. یہی تو وجہ ہے کہ اس کو فارغ کیا گیا تھا وزارت سے. یہ بات کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کی. میں نے 2013 میں 2018 میں تمہاری زبان ضبط کر کے آیا بیٹھا ہوں. لکھی ہوئی 2-4 پرچیاں پڑھا دیتے ہیں بچے کو, آ کے بچہ آٹو پہ آن ہو جاتا ہے, سوئچ آن ہو جاتا ہے, سوئچ آف ہو جاتا ہے. ابھی کچھ وقت لگے گا بچہ, کچھ وقت لگے گا. فلم مکتب ہے, ابھی بڑا سفر کرنا ہے. اس نے گیلانی کی بات کی ہے, یوسف رضا کی. کم از کم اس کو مکا کا لیڈر آف دی اپوزیشن تو نہ بنایا ہوتا. سرکاری ووٹوں سے گیلانی آج لیڈر آف دی اپوزیشن بنا ہوا ہے. اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھو, پریشانیوں میں مزید اضافہ نہیں کرتا. کہتا ہوں جان دیتا. اپنا آواز سننا چاہ رہا ہے
اور وزیر اعظم کا بات نہیں سننا چاہ رہا ہے. وہ اس جماعت کے لیے اور اس وزیر اعظم کی حکومت کے لیے بہت خطرہ بننے والا ہے. میں یہاں ہوں, عمران خان آئے, عمران خان تقریر کرے, میں دیکھتا ہوں وہ کیسے کرتا ہے. اگر آپ غول غپاڑے سے, شور شرابے سے ہمیں دبا دیں گے تو یہ نہیں ہوگا. کان کھول کے سن لیں, اگر عمران خان نہیں بولے گا تو بلاول بھی نہیں بولے گا, شہباز بھی نہیں بولے گا. تھینک یو جی. میرا خیال ہے کہ یہ جو مقابلہ آپ نے دیکھا ہے اس کا فیصلہ آپ پہ چھوڑ دیتے ہیں. نہیں, کسی پہ, یعنی لوگوں پہ چھوڑے. یعنی کوئی اچھی, اگرچہ تھوڑا غم و غصہ تھا لیکن اچھی پر لطف ڈیبیٹ تھی. مطلب کوئی وہ ہلڑ بازی کو عالم گلوچ نہیں, یعنی پر لطف ڈیبیٹ تھی. اور دونوں حضرات جو ہیں ان میں بہت سے مقامات ایسے ہیں جہاں آپ انگلی رکھ سکتے ہیں. لیکن ایک بات میں عرض کروں کہ شاہ محمود قریشی جو تھے, وزارت خارجہ انہوں نے جب چھوڑی تھی اور پیپلز پارٹی سے جو ناراض ہوئے تھے اس کے دور اقتدار میں ہوئے تھے. ہاں جی, یہ بات, اس کے اقتدار کے خاتمے کے بعد یہ فیکٹ ہے. تو اس لیے جو سچی بات ہے وہ ماننی چاہیے. چلے فیصلہ آپ کیجئے. بریک, اور بریک کے بعد انتہائی اہم موضوع اسلام آباد پولیس. اسلام آباد میں وفاقی دارالحکومت میں بڑھتی ہوئی کرائم کی ریشو, وجوہات کیا ہیں, جدید جو تقاضے ہیں کسی شہر کی سیفٹی اور پولیسنگ کو ملوز خاطر رکھنے کے لیے, وہ کس حد تک یہاں پر دیکھے جا رہے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا دارالحکومت ہے, اس کی سیفٹی اور سیکیورٹی بہت اہم ہے. تفصیل سے بات ہوگی ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. کل ہم نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں جرائم کی بڑھتی ہوئی شرح کے اوپر غور کرنے کی کوشش کی تھی کہ وجوہات کیا ہیں. قمر منور صاحب ہمارے نمائندہ خصوصی, انہوں نے ڈیٹس ہمیں دی تھیں کہ چند ہفتوں کے دوران 4 پولیس اہلکار ٹارگٹ بنے ہیں ڈاکوؤں کا اور اغوا کاروں کا. 6 تاجر بھی شہید ہوئے, کروڑوں روپے کی ڈکیتیاں ہوئی ہیں. مئی میں 2 پولیس اہلکاروں کو ٹارگٹ کر کے دہشت گردوں نے شہید کیا تھا. ابھی چند روز پہلے پولیس اہلکار محمد ثقلین جو اسلام آباد پولیس کا بہادر سپوت ہے, جس نے 7 گولیاں کھائیں لیکن اس کے باوجود ڈاکوؤں کو فرار نہ ہونے دیا. اسلام آباد پولیس کی جو اپنی ایفرٹس ہیں, چاہے وہ ایگل سکواڈ ہو, بائیسیکل سکواڈ ہو, پولیس پیٹرولنگ ہو, ای چالان ہو, آن لائن رپٹ کی سہولت ہو, یا جو کیپیسٹی انہینس کی گئی ہے اپنے سولجرز کی, وہ اپنی جگہ, لیکن اس کے باوجود جرائم کو روکنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ نقطہ جو کل ہم نے چھوڑا بھی تھا ادھورا, کہ آج تفصیل سے بات کریں گے, وہ یہی ہے کہ سرویلنس, مؤثر سرویلنس تھرو سیف سٹی پروجیکٹس. کیمرہ اچھے ہوں, سیف سٹی ہو, سرویلنس ہو, تو ہی بات بن سکتی ہے. سر, اس موضوع پر بات کرنے کے لیے قمر منور صاحب تشریف رکھتے ہیں, ہمارے نمائندے خصوصی ہیں. جناب خاور گھمن صاحب ایک ذاتی واردات کا احوال بیان کریں گے, اور سابق آئی جی پولیس جناب ذوالفقار چیمہ صاحب. آپ تینوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. قمر, سب سے پہلے بڑھ رہی ہے شرح, استطاعت کار بھی بڑھائی جا رہی ہے, لیکن یہ جو جدید پولیسنگ کا کانسیپٹ ہے, سیف سٹی کا, فعال کیمرہ کا, سرویلنس کا, اس کا سٹیٹس پنجاب میں جو لاہور میں سیف سٹی اس کے مقابلے میں کیا ہے اسلام آباد میں؟ جی, اگر بات کی جائے اسلام آباد میں تو یہ 4500 کیمرے جو تھے لگائے جانے تھے, لیکن ابھی تک جو ہے جامی صاحب دیکھا جائے تو یہ کیمرے صرف 1900 کیمرے ہیں, اور وہ بھی کچھ ایسے ہیں جیسے کہ میٹرو کی کھدائی کی گئی تو وہ غیر فعال ہیں, مکمل طور پر وہ ایکٹیو نہیں ہیں. یہ 4500 کیمرے ہونے تھے. اس کے بعد یہ 2012 میں یہ پلان بنایا گیا تھا سیف سٹی پروجیکٹ, لیکن اس وقت جتنی اس پہ لاگت آئی تھی اس کے بعد اس کو ایکسپینڈ کیا گیا, لیکن وہ صرف پیسوں کو ایکسپینڈ کیا گیا تھا, اس میں باقی چیزوں کی ایکسپینشن نہیں کی گئی تھی. اسلام آباد 2012 میں جتنا تھا اس سے کافی حد تک بڑھ چکا ہے. جس طرح D17 تک جو ہے ترنول سے آگے اسلام آباد جا چکا ہے, ادھر مری کے قریب اسلام آباد پہنچ چکا ہے, جبکہ دوسری جانب رواد سے بھی آگے جو ہے وہ اسلام آباد کو وہاں تک ٹچ کر رہا ہے, لیکن اس کی ایکسپینشن نہیں ہو سکی. جو کہا یہ جا رہا تھا کہ 4500 کیمرے لگائے جائیں گے, وہ نہیں ہیں. ابھی صرف 1900 کیمرے کام کر رہے ہیں, اور ان 1900 کیمروں سے بھی ابھی تک ایک بھی ایسا کیس جو بڑا کیس جس کو کہا جائے وہ ٹریس نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ ان کیمروں میں جتنی ان کی لاگت آئی تھی, کہا جا رہا ہے کہ آفیشیل ریکگنیشن بھی دی جائے گی, اس میں اس کو ایکسائز, کسٹمز, نادرا کے ساتھ جو ہے وہ ان کا الحاق کیا جائے گا تاکہ کوئی واردات ہو. تو ابھی تک جو سیف سٹی کے کیمرے ہیں جامی صاحب, وہ صرف جو ہے پوسٹ کرائم انویسٹیگیشن کے لیے ہی کام کر رہے ہیں, کرائم پریونشن میں ابھی تک ان کا کوئی کام جو ہے. قمر, یہ دیکھیے کہ جو آپ نے سیف سٹی, نادرا, ایکسائز, کسٹمز اور پولیس کا ذکر کیا, ان کے درمیان جو کوارڈینیشن ہونی تھی, اس کے لیے ضروری تھا کہ شامی صاحب اس کی قانون سازی ہوتی سیف سٹی اتھارٹی کی. 2 برس ہو گئے, ابھی تک قانون سازی نہیں ہو سکی, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ جو پولیس اہلکار ہیں, یہ انتظامیہ, وہ بار بار ریکویسٹ کر رہی ہے سرکار سے کہ کیجئے اس میں پیش رفت. اب 3 سال ہو گئے نا موجودہ حکومت کو. پہلے بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب رہے وزیر داخلہ, وہ بھی بڑے, اس سے پہلے چودھری نثار علی صاحب رہے,
चौधरी निसार अली साहब की भी बड़ी धूम है इंतजामी सलाहियत की, ब्रिगेडियर एजाज साहब अपने बड़े धूम धड़के के आदमी थे, और शेख रशीद साहब तो माशाल्लाह सब नैलों के ऊपर दले हैं। तो शेख साहब से नहीं पूछा कभी आपने कि वो क्या इन्होंने इस तरह तवज्जो क्यों नहीं की इस पे? कमाल जी शेख साहब ने पिछले दिनों ये कहा कि सेफ सिटी के कैमरे जो हैं ये मुकम्मल तौर पर काम कर रहे हैं, लेकिन उस स्टेटमेंट के बाद हमने बाकायदा तौर पर उसको खुद चेक किया। बहुत सारे कैमराज ऐसे थे जिनकी वायरिंग जो थी वो निकाली गई थी, जो मेट्रो बस प्रोजेक्ट जो एयरपोर्ट तक जाना था उसके लिए, लेकिन वो दोबारा से उनको हील नहीं किया गया अभी तक वो कैमरे जो है। फैसलाबाद धरने के दौरान भी ऐसा हुआ था। एक सेकंड कमर ठहरिएगा। खावर घुमन साहब ब्यूरो चीफ वो भी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। ये जो फेशियल रिकग्निशन थी या नंबर गाड़ी की उसकी शनाख्त थी, ये क्यों ये कैमरे नहीं कर पाते? इनके साथ जाती वारदात भी एक पेश है। घुमन साहब, क्या फंक्शनैलिटी है दस्तयाब कैमरों की सेफ सिटी की सर्वेलेंस की इस्लामाबाद में? जाती वाकई की रोशनी में मुख्तसर बयान करें ना जरा। ये रहमान मलिक साहब के जमाने में आपको याद है ये सारे का सारा प्रोजेक्ट शुरू हुआ था और फिर इसमें अरब बहार रुपए लगाए गए। वाकया कुछ इस तरह हुआ, रात को मैं वापस आ रहा था, एक ट्रैफिक सिग्नल पे खड़ा था, पीछे से कोई कब की बात है? डायरेक्टली ये कुछ 4-6 महीने हुआ है। अच्छा ट्रैफिक सिग्नल है और सामने ये कश्मीर हाईवे के ऊपर, और वहां पे कैमरे लगे हुए थे, पीछे से गाड़ी आई और डायरेक्टली हिट किया और वो सारे का सारा एपिसोड रिकॉर्ड हो गया। बाद में हमें वो क्लिप मिल गया जी ये सारा वाकया हुआ है। उसके बाद हमने पूछा जनाब आला ये जो गाड़ी पीछे से हिट कर रही है उसका कोई जो नंबर है रजिस्ट्रेशन नंबर वो बताएं क्या है? तो उसके बारे में फिर हमें बताया यहाँ पे जो अहदेदारान है जनाब आला कि ये जो सेफ सिटी के कैमरे हैं इनकी सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम ये है, ये एक तो रात को जो है वो जो लाइट पड़ती है तो बिल्कुल हम वो जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो नहीं पढ़ सकते। अच्छा। फेशियल रिकग्निशन का वो मसला है। और जिस तरह अभी कमर बता रहे थे कि इस्लामाबाद में कोई भी ऐसा वाकया नहीं हुआ, जिस तरह अभी लाहौर के अंदर भी रिसेंटली एक बड़ा वाकया हुआ और फौरन उसके बाद वो सेफ सिटी कैमरास के जरिए बिल्कुल हल कर लिएगा। बिल्कुल। तो इस्लामाबाद पुलिस या इस्लामाबाद के अंदर जो इंटीरियर मिनिस्ट्री कोई ऐसा एक वाकया कोट नहीं कर सकती। ये जो अरब रुपए लगाए गए इस सारे सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत उसके लिए कोई इन्होंने कोई बड़ा वाकया हल किया हो। इस्लामाबाद के हवाले से आपको याद है मुख्तलिफ औकात के अंदर मुख्तलिफ वाकया होते रहते हैं, लेकिन ये एक बहुत अच्छा घुमन साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जुल्फिकार चीमा साहब से दारुल हुकूमत को तो महफूज तरीन शहर होना चाहिए, वाकई दारुल हुकूमत है। अच्छा सर एक नुकता और है, क्योंकि एक शिकायत ये की जाती है कि जी इस्तात कार बहुत कम है इस्लामाबाद पुलिस की, तनख्वाह कम है, अलाउंसेस कम है। कमर इस बारे में अगर कोई मालूमात आपने इकट्ठी की है बताइए, फिर हमने चीमा साहब से बात करनी है कि हल क्या है अब। जी इस्लामाबाद के पुलिस के पास अब सफिशिएंट नफरी है। जो पहले इनका एक वर्बैटम होता था कि हमारे पास लोग नहीं हैं इस वजह से, और जब जहाँ तक तनख्वाहों का मामला है कि हमेशा ये कहा जाता था कि पंजाब पुलिस की तनख्वाह है वो इस्लामाबाद पुलिस की तनख्वाह से जो है वो कम है और यही मसला है। लेकिन अब वो मसला सिर्फ जो कांस्टेबल से लेके इंस्पेक्टर रैंक तक के अफसरान हैं वहाँ की इस्लामाबाद पुलिस के जो लोग हैं इनकी तनख्वाह पंजाब वालों से ज़्यादा है। हाँ इससे ऊपर जो DSP रैंक है इससे ऊपर जो है वो इस्लामाबाद पुलिस के लोगों की तनख्वाह कम है, जबकि पंजाब के लोगों की तनख्वाह जो है वो ज्यादा है क्योंकि वहां पे उनको एग्जीक्यूटिव अलाउंस मिलता है। वहां पे जिस तरह DP होता है कमर बहुत शुक्रिया यहाँ पे रिकॉर्ड पे लाने के लिए। 23 दिसंबर 2020 को आपको याद होगा हमने एक बड़ा तफसीली प्रोग्राम किया था जिसमें तनख्वाहों का जो मवाजना था इस्लामाबाद पुलिस का और पंजाब पुलिस का और दीगर फोर्सेस का वो पेश किया था, जिसके बाद इस्लामाबाद पुलिस के एहलकारों ने हमारा खुसूस तौर पर शुक्रिया अदा किया कि आपने आवाज बुलंद की। इस्लामाबाद पुलिस की तो तनख्वाह ज्यादा होनी चाहिए, ऐसा ही है तो कैपिटल का तो बोझ ही ज्यादा होता है नर्व्स के ऊपर भी। चीमा साहब हुजूर आपका बड़ा वसी तजुर्बा है पुलिसिंग में, जराइम पर काबू पाने में, आप एक तवील अरसा इस मामले से वाबस्ता रहे। आप फरमाइएगा कि जदीद दौर में एक तरफ रिवायती मुहारत है, एक तरफ सर्वेलेंस है, सेफ सिटी है, कैसे वफाकी दारुल हुकूमत जैसे शहरों में बढ़ते हुए जराइम की शरह पर काबू पाया जा सकता है और वजूहात क्या हैं? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शामी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर। अच्छा जनाब ये है कि इसमें कोई शक नहीं कि एक क्राइम वेव इस्लामाबाद में आई हुई है। कुछ उनके जो इश्यूज हैं जो जेन्युइन वो अपनी जगह मौजूद हैं, मसलन गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी हैं जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, कच्ची आबादी हैं जो डॉक्यूमेंटेड नहीं है, और बाहर से गैंग्स आते हैं पेशावर वगैरह से जो वारदातें करते हैं। लेकिन बहरहाल क्राइम वेव मौजूद है
لیکن ایک اطمینان بخش بات یہ ہے کہ اس وقت اسلام آباد پولیس کو جو افسر کمانڈ کر رہے ہیں دے آر گڈ آفیسرز، ٹیم اچھی ہے، آئی جی قاضی جمیل اور ڈی آئی جی افضال کوثر، دے آر آنےسٹ آفیسر. مگر اسلام چیمہ صاحب آپ کی زبان سے تعریف سن کے تو مجھے بڑا رشک آ رہا ہے ان کے اوپر. چیمہ صاحب اگر کسی کی تعریف کریں بڑا ریئر ہوتا ہے. جی میں بتانے لگا ہوں کہ ایماندار ضرور ہیں، مگر اسلام آباد میں ایک پرانی روایت ہے کہ یہاں سافٹ پولیسنگ کا رواج رہا ہے جی، جبکہ اس طرح کے سنگین جرائم میں ملوث جو مجرم ہے ان کو آئرن ہینڈ سے یعنی آئینی ہاتھوں سے ڈیل کرنا پڑتا ہے. تو اسلام آباد پولیس کو اگریسو پولیسنگ کی طرف جانا ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال بڑا ضروری ہے. آپ کے نمائندے نے بالکل ٹھیک کہا کہ اس وقت 1900 کیمرے موجود ہیں. پچھلے 3 سال وہاں 5000 کیمروں کی کم از کم ضرورت ہے. پچھلے 3 سالوں میں کوئی ایک کیمرہ بھی مزید نہیں لگا. اس کے علاوہ وہاں 10-12 بڑی مارکیٹیں ہیں. ایک دفعہ مجھے بھی فیڈرل گورنمنٹ یہاں لگانا چاہتی تھی، خیر میں ریلیکٹنٹ تھا، لیکن کچھ دیر چند دن میں بھی اس پہ ورک کرتا رہا کہ کس طرح اس کا کرائم کنٹرول کیا جا سکتا ہے. تو اس وقت بھی ہم نے کیا تھا. 10-12 بڑی مارکیٹیں ہیں جہاں ہر مارکیٹ کے لیے ٹرین کمانڈوز کی کم از کم 2 گاڑیاں مستقل پیٹرولنگ کرتی رہنی چاہیے. اور رہائشی علاقوں میں الگ ضرورت ہے جو ایسا نہیں ہو رہا. ناکے ختم کر دیے گئے، وزیر صاحب نے کسی پولیس افسر سے مشاورت کے بغیر ختم. یہ بڑی اہم بات آپ کر رہی ہیں، بہت اہم نکتہ ہے یہ. دیکھیں ناکوں کے ساتھ کچھ یقیناً منفی باتیں منسوب ہوتی ہیں، مگر ان کی افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. میری اپنی 3 دہائیوں سے زیادہ نوکری میں بہت بڑے بڑے کرمنلز ناکوں پہ اریسٹ ہوئے ہیں، گرفتار ہوئے ہیں. تو یہ ناکے جو ہیں وہ یہ ہونے چاہیے. اس کے علاوہ دیکھیں کوئی ایسے عوامل نہیں ہونے چاہیے جو پولیس کی حوصلہ شکنی کا باعث بنے. پولیس کو اسلام آباد میں آپریشنل اٹانومی نہیں ہے، باقی صوبوں میں بالکل. یہ بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا ہے کہ پولیس کو اٹانومی نہیں ہے. یہ بہت تفصیل طلب معاملہ ہے. انشاءاللہ براہ راست وزیر داخلہ کے ماتحت ہے، یہ بات ادھوری رہ گئی ہے. براہ راست یہ کسی اور روز کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. فی الحال ناظرین پروگرام میں یہاں وقت ایک بریک کا.